جی دوستو، 17 اگست یعنی ہفتے کے روز تیسری وائس آف گلوبل ساؤتھ سمٹ کا انعقاد ہوا۔ یہ سمٹ ورچوئل ہوئی اور اس کی جو ہوسٹ تھے وہ بھارت تھا اور 123 ممالک کا پارٹیسپیٹ کرنا یہ ظاہر کرتا ہے کہ سمٹ بڑی کامیاب رہی۔ مائی گاڈ! لیکن اس سمٹ میں اور پچھلی دو جو سمٹ ہوئی اس کی طرح ہی چائنا کو اس میں نہیں مدعو کیا گیا اور اس کے بعد پھر پاکستان کو بھی بھارت نے مدعو نہیں کیا۔ تو یہ وہ چیزیں ہمارے حکمرانوں کے پاس تو یہ تو لیپ ٹاپ تقسیم کرنے اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے علاوہ تو ان کے ذہنوں میں کچھ گھستا نہیں ہے نا۔ قوم کن خطرات کی طرف بڑھ رہی ہے، کیا کیا خطرات آنے والے ہیں، اس کے بارے میں تو کسی نے کوئی پلاننگ نہیں کی۔ تو یہ کس طرح ممکن ہے کہ آپ ان دو ممالک کو نکال کر گلوبل ساؤتھ یا ان کی وائس آپ بنیں یا ان کے ایشوز کو ڈسکس کریں؟ Beggars can't be choosers. नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। तो दोस्तों भारत ने जो ग्लोबल वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ समिट को सक्सेसफुली होस्ट किया है, जिसमें कि लगभग 123 देश शामिल हुए। लेकिन मज़े की बात, जैसा कि आपने इंट्रो में देखा, ये पाकिस्तानी सोचते हैं कि भाई पाकिस्तान और चाइना के बिना भारत कभी भी जो ग्लोबल साउथ है उसका वॉइस यानी कि लीडर नहीं बन सकता। मतलब कि ये भिखमंगे क्या क्या सपने देखते हैं कि पाकिस्तान को भी इस समिट में शामिल किया जाना चाहिए था। लेकिन बहुत अच्छा किया इंडियन गवर्नमेंट ने, भारत ने, कि भाई इन भिखमंगों को इस समिट से बिल्कुल दूर रखा है और रखना चाहिए इन भिखमंगों को, तभी इनको अपनी औकात समझ में आएगी। और भाई हंसी भी आती है, ये लोग सोचते हैं कि भाई पाकिस्तान के बिना भारत मतलब ग्लोबल साउथ का या फिर कहीं पे भी भारत सक्सेस नहीं हो सकता। तो भिखमंगों पहले अपने हालात देखो, उसके बाद सपना देखना। बाकी चलते हैं इस वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जी दोस्तों, 17 अगस्त यानी हफ्ते के रोज़ तीसरी वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ समिट का इनेकाद हुआ। ये समिट वर्चुअल हुई और इसकी जो होस्ट थे वो भारत था। भारत का जो मीडिया है उनकी ख़बरों के मुताबिक 123 ममालिक ने इसमें पार्टिसिपेट किया। एक दिन की समिट थी और 123 ममालिक का पार्टिसिपेट करना ये ज़ाहिर करता है कि समिट बड़ी कामयाब रही। तकरीबन 21 ममालिक के वज़ीर आज़म या सदूर ने पार्टिसिपेट किया, इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर मोदी, और 34 वज़राए ख़ारजा के लेवल पे ममालिक ने इसमें शिरकत की। तो एजेंडा बड़ा वसी था, जिसमें आप कह सकते हैं कि हर चीज़ ही शामिल थी। जो भी डेवलपिंग कंट्रीज़ को जो भी इशू अफेक्ट करता है वो इसमें शामिल था, चाहे वो ट्रेड के मामलात हों, क्लाइमेट चेंज के इश्यूज़ हों, हेल्थ के इश्यूज़ हों, कोविड-19 को लेकर हमने देखा किस तरह पेंडेमिक के हवाले से और मुख्तलिफ जो बीमारियां हैं उनके हवाले से भी, और UN सिक्योरिटी काउंसिल रिफॉर्म का भी मसला भारत ने उठाया। लेकिन दो इश्यूज़ गज़ा और यूक्रेन ने डोमिनेट किया डेलिब्रेशंस को, और वो ज़ाहिर है क्योंकि गज़ा और में जो कुछ इस वक्त हो रहा है, फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान जो जंग हो रही है, उसने इस खित्ते को काफ़ी मुश्किल में डाला हुआ है और अभी भी मालूम नहीं हो रहा कि मामला कहाँ जाकर रुकेंगे। और बहुत से ममालिक का यही कहना था कि जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं ये बराह रास्त जो साउथ को अफेक्ट करते हैं, चाहे वो फूड का इशू हो, हेल्थ का इशू हो, तो ये जो है इस किस्म के जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उनको अब ख़त्म होना चाहिए। UN सिक्योरिटी काउंसिल के रिफ़ॉर्म के बारे में भारत की पोजीशन हम जानती हैं। वो चाहता है कि उसका परमानेंट मेंबर बने, लेकिन ये एक प्रोसेस है, रिफ़ॉर्म का जो प्रोसेस है बड़े अरसे से इस पर बातचीत हो रही है, लेकिन कोई कंसेंसस बिल्ड नहीं हो रहा। बहरहाल ये एक समिट में एक इंटरेस्टिंग बात ये भी हुई कि जो बांग्लादेश में जो इनकलाब आप कह लिए आया या हुकूमत तब्दील हुई, शेख हसीना को निकाला गया, उसके बाद डॉक्टर मोहम्मद यूनुस ने केयर टेकर जो सेटअप वहाँ बना है उसके हेड के तौर पे उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया और तकरीर की और बांग्लादेश में जो हालात हैं उसके मुतालिक भी बताया। इससे पहले 16 अगस्त को डॉक्टर यूनुस ने टेलीफोन भी किया प्राइम मिनिस्टर मोदी को और उसको इस बात का यकीन दिलाया कि जो भी हिंदू कम्युनिटी हमारे यहाँ है हम उनको फुल प्रोटेक्शन देंगे और भारत को उसके बारे में वरी या कंसर्न की ज़रूरत नहीं है। एक और इंटरेस्टिंग पहलू इस समिट से ये भी
سامنے آیا کہ جہاں بھارت چاہتا ہے کہ گلوبل ساؤتھ کی وہ آواز بنے، اس کو جو کازز ہیں گلوبل ساؤتھ کے وہ ان کو چیمپئن کرے اور وہ لیڈر کے طور پہ آگے بڑھے، تو وہاں چائنا بھی ایک بڑا اہم ملک ہے اور چائنا بھی گلوبل ساؤتھ کا لیڈر سمجھا جاتا ہے۔ لیکن اس سمٹ میں اور پچھلی دو جو سمٹ ہوئی اس کی طرح ہی چائنا کو اس میں نہیں مدعو کیا گیا، اور اس کے بعد پھر پاکستان کو بھی بھارت نے مدعو نہیں کیا۔ پچھلی دو سمٹس میں بھی پاکستان چائنا نہیں تھے۔ تو پاکستان اور چائنا گلوبل ساؤتھ کے دو بڑے اہم ممالک ہیں، دونوں ایٹمی قوتیں بھی ہیں، اور پھر ان دونوں کی پاپولیشن ملا لیجئے تو 1.6 بلین 7 بلین کے قریب پہنچ جاتی ہے۔ تو یہ کس طرح ممکن ہے کہ آپ ان دو ممالک کو نکال کر گلوبل ساؤتھ یا ان کی وائس آپ بنیں یا ان کے ایشوز کو ڈسکس کریں، اور جو ایشوز بھی ہیں وہ بھی پاکستان کو براہ راست متاثر کرتی ہیں۔ ہم بھی پاکستان بھی ٹیررزم کا شکار ہے، اور ہمارے ہاں بھی ہیلتھ کے ایشوز ہیں، غزہ یوکرین ہمیں بھی افیکٹ کرتے ہیں۔ کلائمیٹ چینج ہم بہت ولنریبل ہیں، دیکھا جائے ون آف دا موسٹ ولنریبل کنٹریز۔ تو سمجھ نہیں آئی کہ ہمیں کیوں اس سے باہر رکھا گیا۔ تو یہ ایک تھوڑی سی مایوپک جو ہے سوچ بھارت کی جانب سے اس کو بھی ظاہر کرتا ہے، کیونکہ چائنا کے ساتھ بھی اس وقت تعلقات جو ہیں بھارت کے ایٹ دیئر لویسٹ ہیں۔ پاکستان کے ساتھ بھی ایک لحاظ سے ڈیڈ لاک ہی ہے، کیونکہ 5 اگست 2019 کے بعد سے ہم نے اپنے تعلقات کو ڈاؤن گریڈ کیا ہوا ہے۔ تو بھارت نے یہ سارے ایشوز تو ڈسکس کر لیے، لیکن اب کس طرح اس کو آگے لے کر چلتا ہے بھارت، یہ دیکھنے والی بات ہے، کیونکہ جتنے بھی کنٹریز ڈیولپنگ کنٹریز ہیں ان کے تو چائنا کے ساتھ بھی بڑے گہرے تعلقات ہیں، تو چائنا بھی اس قسم کا انیشیٹو تو لے سکتا ہے کہ وہ بھی گلوبل ساؤتھ کو اس نے بھی جمع کیا پہلے، وہ بھی اس کی وائس بنا۔ تو میرے خیال میں اگر یہ اختلافات رہیں گے چائنا، پاکستان اور بھارت کے درمیان، تو یہ پھر جو معاملات ہیں جو گلوبل ساؤتھ ہے وہ کوئی صحیح اسٹرانگ وائس نہیں بن سکے گا، کیونکہ چائنا اور پاکستان کے بغیر میں نہیں سمجھتا کہ بھارت کو اس معاملے میں کامیابی ہو سکتی ہے۔ اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ بھارت کس طرح وائس بن سکتا ہے گلوبل ساؤتھ کی، جبکہ اس کے اپنے خطے میں ساؤتھ ایشیا میں اس کے بڑے ہیوج ایشوز ہیں، چاہے وہ پاکستان ہو، مالدیوز ہو، پھر چائنا کے ساتھ، پھر یہ بنگلہ دیش کے ساتھ ایشوز بھی اب چل رہے ہیں، اسی طرح نیپال کے ساتھ، میانمار کے ساتھ، بلکہ بھوٹان کے ساتھ بھی کچھ انڈر کرنٹس ہیں۔ تو بھارت اگر وائس بننا ہی چاہتا ہے گلوبل ساؤتھ کی، تو پہلے اس کو اپنے خطے میں جو ایک اس کا چودراہٹ کا ایلیمنٹ ہے اس کو ختم کرنا پڑے گا۔ ادروائز ٹھیک ہے، آپٹکس تو ہیں، ممالک نے 123 ممالک نے شرکت بھی کر لی، لیکن وہ کوئی صحیح بات آگے بنے گی نہیں۔ تو اس لیے میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ جب بھی سمٹ ہوگی اس میں پاکستان اور چائنا کو تو کم از کم ضرور ہی مدعو کیا جائے گا، اور یہ معلوم نہیں ہے کہ اگلی سمٹ کہاں ہوتی ہے۔ تو دوستو، جیسا کہ آپ نے اس ویڈیو میں دیکھا، جو ملک پوری دنیا میں ٹیررزم پھیلاتا ہے، جو ملک بھارت کے اندر ٹیررزم پھیلاتا ہے، وہ بول رہا ہے کہ پاکستان ٹیررزم سے پربھاوت ہے۔ اب یہ لوگ بھکمنگے فری کی دعوت کھانے کے چکر میں کہ بھائی ہمیں کیوں نہیں شامل کیا اس سمٹ میں، تو بھکمنگوں پہلے اپنی اوقات دیکھو، اور تم لوگ جو ٹیررزم پوری دنیا میں پھیلا رہے ہو اور یہاں پہ ٹیررزم کے خلاف بات ہو رہی ہے، تو تم لوگوں کو، تم ٹیررسٹوں کو یار کون بلانا چاہے گا کسی سمٹ میں؟ باقی دوستو، آپ کا کیا کہنا ہے اس ویڈیو کے بارے میں؟ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دینا۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک کر دینا۔ پھر ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے جے ہند، جے بھارت۔